बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम करेंगे पहले पारे का तीसरा हिस्सा। लिहाजा तबाही है उन लोगों की जो अपने हाथों से किताब लिखते हैं, फिर लोगों से कहते हैं कि ये अल्लाह की तरफ से है ताकि इसके ज़रिए थोड़ी सी आमदनी कमा लें। बस तबाही है उन लोगों के लिए उस तहरीर की वजह से भी जो उनके हाथों ने लिखी, और तबाही है उन पर उस आमदनी की वजह से भी जो वो कमाते हैं। और यहूदियों ने कहा है कि हमें गिनती के चंद दिनों के अलावा आग हरगिज नहीं छुएगी। आप उनसे कहिए कि क्या तुमने अल्लाह की तरफ से कोई अहद ले रखा है जिसकी बिना पर वो अपने अहद की खिलाफ वर्जी नहीं कर सकता, या तुम अल्लाह के ज़िम्मे वो बात लगा रहे हो जिसका तुम्हें कुछ पता नहीं। आग तुम्हें क्यों नहीं छुएगी जो लोग भी बदी कमाते हैं और इनकी बदी इन्हें घेर लेती है। तो ऐसे लोग ही दोज़ख के बासी हैं, वो हमेशा इसमें रहेंगे। और जो लोग ईमान लाते हैं और नेक अमल करते हैं तो वो जन्नत के बासी हैं, वो हमेशा इसमें रहेंगे। और वो वक्त याद करो जब हमने बनी इसराइल से पक्का अहद लिया था कि तुम अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं करोगे, और वालिदैन से अच्छा सलूक करोगे, और रिश्तेदारों से भी, और यतीमों और मिस्कीनों से भी, और लोगों से भली बात कहना, और नमाज कायम करना और ज़कात देना। मगर फिर तुम में से थोड़े से लोगों के सिवा बाकी सब इस अहद से मुंह मोड़ कर फिर गए। और याद करो जब हमने तुमसे पक्का अहद लिया था कि तुम एक दूसरे का खून नहीं बहाओगे और अपने आदमियों को अपने घरों से नहीं निकालोगे। फिर तुमने इकरार किया था और तुम खुद इस बात के गवाह हो। इसके बाद आज तुम ही वो लोग हो कि अपने ही आदमियों को कत्ल करते हो और उनको घरों से बाहर निकाल करते हो, और उनके खिलाफ गुनाह और ज़्यादती का इर्तिकाब करके उनके दुश्मनों की मदद करते हो। और अगर वो दुश्मनों के कैदी बनकर तुम्हारे पास आ जाते हैं तो तुम उनको फिदिया देकर छुड़ा लेते हो, हालांकि इनको घर से निकालना ही तुम्हारे लिए हराम था। तो क्या तुम किताबे तौरात के कुछ हिस्से पर तो ईमान रखते हो और कुछ का इनकार करते हो? अब बताओ कि तुम में से जो शख्स ऐसा करे उसकी सज़ा इसके सिवा क्या है कि दुनियावी ज़िंदगी में उसकी रुसवाई हो, और क़यामत के दिन ऐसे लोगों को सख्त तरीन अजाब की तरफ भेज दिया जाएगा। और जो कुछ तुम अमल करते हो अल्लाह इससे गाफिल नहीं है। ये वो लोग हैं जिन्होंने दुनियावी ज़िंदगी को आखिरत के बदले खरीद लिया है, लिहाजा ना उनके अजाब में कोई तखफीफ होगी और ना उनकी मदद की जाएगी। और बेशक हमने मूसा को किताब दी और उसके बाद पे दर पे रसूल भेजे, और हमने ईसा इब्ने मरियम को खुली खुली निशानियां दी और रूहुल कुदस से उनकी तायीद की। फिर आखिर क्या मामला है कि जब कभी कोई रसूल तुम्हारे पास कोई ऐसी बात लेकर आया जो तुम्हारी नफसानी ख्वाहिशात को पसंद नहीं थी तो तुम अकड़ गए। चुनाचा बास अंबिया को तुमने झुटलाया और बास को कत्ल करते रहे। और ये लोग कहते हैं कि हमारे दिल गुलाफ में हैं, नहीं बल्कि इनके कुफ्र की वजह से अल्लाह ने इन पर फटकार डाल रखी है, इसलिए वो कम ही ईमान लाते हैं। और जब इनके पास अल्लाह की तरफ से वो किताब आई यानी कुरान, जो तौरात की तस्दीक भी करती है जो पहले से इनके पास है, तो इनका तर्ज अमल देखो। बावजूद ये कि ये खुद शुरू में काफिरों यानी बुत परस्तों के खिलाफ इस किताब के हवाले से अल्लाह से फतह की दुआएं मांगा करते थे, मगर जब वो चीज़ इनके पास आ गई जिसे इन्होंने पहचान भी लिया तो इसका इनकार कर बैठे। बस फटकार है अल्लाह की ऐसे काफिरों पर। बुरी है वो कीमत जिसके बदले उन्होंने अपनी जानों को बेच डाला है कि अल्लाह की नाजिल की हुई किताब का सिर्फ इस चलन की बिना पर इनकार कर रहे हैं कि अल्लाह अपने फजल का कोई हिस्सा यानी वही अपने बंदों में से जिस पर चाह रहा है क्यों उतार रहा है। चुनाचा ये अपनी जलन की वजह से गजब बलाए गजब लेकर लौटे हैं, और काफिर लोग जिल्लत आमेज सजा के मुस्तहिक हैं। और जब उनसे कहा जाता है कि अल्लाह ने जो कलाम उतारा है इस पर ईमान ले आओ, तो वो कहते हैं कि हम तो सिर्फ उसी कलाम पर ईमान रखेंगे जो हम पर नाजिल किया गया यानी तौरात, और वो इसके सिवा दूसरी आसमानी किताबों का इनकार करते हैं, हालांकि वो भी हक है और जो किताब उनके पास है वो उसकी तस्दीक भी करती है।
اے پیغمبر، تم ان سے کہو کہ اگر تم واقعی تورات پر ایمان رکھتے تھے تو اللہ کے نبیوں کو پہلے زمانے میں کیوں قتل کرتے رہے؟ اور خود موسیٰ تمہارے پاس روشن نشانیاں لے کر آئے، پھر تم نے ان کی پیٹھ پیچھے یہ ستم ڈھایا کہ گائے کے بچڑے کو معبود بنا لیا۔ اور وہ وقت یاد کرو جب ہم نے تم سے عہد لیا اور تمہارے اوپر طور کو بلند کیا اور یہ کہا کہ جو کچھ ہم نے تم کو دیا ہے اس کو مضبوطی سے تھامو، اور جو کچھ کہا جائے اسے ہوش سے سنو۔ کہنے لگے، ہم نے پہلے بھی سن لیا تھا مگر عمل نہیں کیا تھا، اب بھی ایسا ہی کریں گے۔ اور دراصل ان کے کفر کی نحوست سے ان کے دلوں میں بچھڑا بسا ہوا تھا۔ آپ ان سے کہیے کہ اگر تم مومن ہو تو کتنی بری ہیں وہ باتیں جو تمہارا ایمان تمہیں تلقین کر رہا ہے۔ آپ ان سے کہیے کہ اگر اللہ کے نزدیک آخرت کا گھر تمام انسانوں کو چھوڑ کر صرف تمہارے لیے ہی مخصوص ہے جیسا کہ تمہارا کہنا ہے، تو موت کی تمنا تو کر کے دکھاؤ اگر واقعی ہی سچے ہو۔ اور ہم بتائے دیتے ہیں کہ انہوں نے اپنے جو کرتوت آگے بھیج رکھے ہیں، ان کی وجہ سے یہ کبھی ایسی تمنا نہیں کریں گے۔ اللہ ظالموں کو خوب جانتا ہے، بلکہ یقیناً تم ان لوگوں کو پاؤ گے کہ انہیں زندہ رہنے کی ہرس دوسرے تمام انسانوں سے زیادہ ہے، یہاں تک کہ مشرکین سے بھی زیادہ۔ ان میں ایک ایک شخص یہ چاہتا ہے کہ 1000 سال عمر پائے، حالانکہ کسی کا بڑی عمر پا لینا اسے عذاب سے دور نہیں کر سکتا، اور یہ جو عمل بھی کرتے ہیں اللہ اسے اچھی طرح دیکھ رہا ہے۔ اے پیغمبر، کہہ دو کہ اگر کوئی شخص جبرائیل کا دشمن ہے تو ہوا کرے انہوں نے تو یہ کلام اللہ کی اجازت سے تمہارے دل پر اتارا ہے، جو اپنے سے پہلے کی کتابوں کی تصدیق کر رہا ہے، اور ایمان والوں کے لیے مجسمہ ہدایت اور خوشخبری ہے۔ اگر کوئی شخص اللہ کا اور اس کے فرشتوں اور رسولوں کا اور جبرائیل اور میکائیل کا دشمن ہے تو وہ سن رکھے کہ اللہ کافروں کا دشمن ہے۔ اور بے شک ہم نے آپ پر ایسی آیتیں اتاری ہیں جو حق کو آشکار کرنے والی ہیں، اور ان کا انکار وہی لوگ کرتے ہیں جو نافرمان ہیں۔ یہ آخر کیا معاملہ ہے کہ ان لوگوں نے جب کوئی عہد کیا ان کے ایک گروہ نے اسے ہمیشہ توڑ پھینکا، بلکہ ان میں سے اکثر لوگ ایمان لاتے ہی نہیں۔ اور جب ان کے پاس اللہ کی طرف سے ایک رسول آئے جو اس تورات کی تصدیق کر رہے تھے جو ان کے پاس ہے، تو اہل کتاب میں سے ایک گروہ نے اللہ کی کتاب تورات و انجیل کو اس طرح پسے پشت ڈال دیا گویا وہ کچھ جانتے ہی نہ تھے کہ اس میں نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں کیا ہدایات دی گئی تھی۔ اور یہ بنی اسرائیل ان منتروں کے پیچھے لگ گئے جو سلیمان علیہ السلام کی سلطنت کے زمانے میں شیاطین پڑھا کرتے تھے، اور سلیمان علیہ السلام نے کوئی کفر نہیں کیا تھا، البتہ شیاطین لوگوں کو جادو کی تعلیم دے کر کفر کا ارتکاب کرتے تھے۔ نیز یہ بنی اسرائیل اس چیز کے پیچھے لگ گئے جو شہر بابل میں ہاروت اور ماروت نامی 2 فرشتوں پر نازل کی گئی تھی۔ یہ 2 فرشتے کسی کو اس وقت تک کوئی تعلیم نہیں دیتے تھے جب تک ان سے یہ نہ کہہ دیں کہ ہم محض آزمائش کے لیے بھیجے گئے ہیں، لہٰذا تم جادو کے پیچھے لگ کر کفر اختیار نہ کرنا۔ پھر بھی یہ لوگ ان سے وہ چیزیں سیکھتے تھے جس کے ذریعے مرد اور اس کی بیوی میں جدائی پیدا کرتے ہیں۔ یہ واضح رہے کہ وہ اس کے ذریعے کسی کو اللہ کی مشیت کے بغیر کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے تھے، مگر وہ ایسی باتیں سیکھتے تھے جو ان کے لیے نقصان دہ تھیں اور فائدہ مند نہ تھیں، اور وہ یہ بھی خوب جانتے تھے کہ جو شخص ان چیزوں کا خریدار بنے گا آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہوگا، اور حقیقت یہ ہے کہ وہ چیز بہت بری تھی جس کے بدلے انہوں نے اپنی جانیں بیچ ڈالی۔ کاش کہ ان کو اس بات کا حقیقی علم ہوتا، اور اس کے برعکس اگر وہ ایمان اور تقوی اختیار کرتے تو اللہ کے پاس سے ملنے والا ثواب یقیناً کہیں زیادہ بہتر ہوتا۔ کاش کہ ان کو اس بات کا بھی حقیقی علم ہوتا۔ ایمان والو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مخاطب ہو کر رائنا نہ کہا کرو اور انظر نہ کہہ دیا کرو، اور سنا کرو، اور کافروں کے لیے دردناک عذاب ہے۔ کافر لوگ خواہ اہل کتاب میں سے ہوں یا مشرکین میں سے، یہ پسند نہیں کرتے کہ تمہارے پروردگار طرف سے کوئی بھلائی تم پر نازل ہو، حالانکہ اللہ جس کو چاہتا ہے اپنی رحمت کے لیے مخصوص فرما لیتا ہے،
اور اللہ فضل عظیم کا مالک ہے۔ ہم جب بھی کوئی آیت منسوخ کرتے ہیں یا اسے بھلا دیتے ہیں تو اس سے بہتر یا اس جیسی آیت لے کر آتے ہیں۔ کیا تمہیں یہ معلوم نہیں کہ اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے؟ کیا تمہیں یہ معلوم نہیں کہ اللہ وہ ذات ہے کہ آسمانوں اور زمین کی سلطنت تنہا اسی کی ہے، اور اللہ کے سوا نہ کوئی تمہارا رکھوالا ہے نہ مددگار؟ کیا تم یہ چاہتے ہو کہ اپنے رسول سے اسی قسم کے سوال کرو جیسے پہلے موسیٰ سے کیے جا چکے ہیں؟ اور جو شخص ایمان کے بدلے کفر اختیار کرے وہ یقیناً سیدھے راستے سے بھٹک گیا۔ مسلمانوں، بہت سے اہل کتاب اپنے دلوں کے حسد کی بنا پر یہ چاہتے ہیں کہ تمہارے ایمان لانے کے بعد تمہیں پلٹا کر پھر کافر بنا دیں، باوجود یہ کہ حق ان پر واضح ہو چکا ہے۔ چنانچہ تم معاف کرو اور درگزر سے کام لو یہاں تک کہ اللہ خود اپنا فیصلہ بھیج دے۔ بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔